الرحمن الرحيم. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العظيم الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار البهاء الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السميع البشير الغتم العظيم اللطيف القدير الغليم اللذيذ الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباسي الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الغفو الوكيل القوي المتين البلي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي بر التواب منتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الغني المغني الماني النافع النور الغاد البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيئا وهو سميع البصير. آج انشاءاللہ درود اکبر کا حصہ اول پڑھا جائے گا, صفحہ نمبر 3 پیج نمبر 3 سے ابتدا ہوگی. آیت درود پڑھی جائے گی, اس کو صرف سماعت فرمایا پڑھیے گا نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا نبي الله, الصلاة والسلام عليك يا سبي الله, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا نبي الله, الصلاة والسلام عليك يا خليل الله, الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله, الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله, الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله, الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا من به هدانا الله, الصلاة والسلام عليك يا رحمة من الله, الصلاة والسلام عليك يا شفيعنا من الله, الصلاة والسلام عليك يا خاتم رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا خيار خلق الله, الصلاة والسلام عليك يا ولي الله, الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله, الصلاة السلام عليك يا مجد الله, الصلاة والسلام عليك يا نور الله, الصلاة والسلام عليك يا من أكرمه الله, الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله, الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله, الصلاة والسلام عليك يا من عزه الله, الصلاة والسلام عليك يا من عصمه الله, الصلاة والسلام عليك يا من وقاه الله, الصلاة والسلام عليك يا من حماه الله, الصلاة السلام عليك يا من دفعه الله, الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله, الصلاة والسلام عليك يا من أدبه الله, الصلاة والسلام عليك يا من عالجه الله, الصلاة والسلام عليك يا من كلمه الله, الصلاة والسلام عليك يا من قربه الله, الصلاة والسلام عليك يا من أعلمه الله,
الصلاة والسلام عليك يا من أكرم الله، الصلاة والسلام عليك يا من وقره الله، الصلاة والسلام عليك يا محبوب رحي الله، الصلاة والسلام عليك يا كريم الله، الصلاة والسلام عليك يا ابن عبد الله، الصلاة والسلام عليك يا من أكرم رسالة الله، الصلاة والسلام عليك يا مطلع أنوار الله، الصلاة والسلام عليك يا مخزن أسرار الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء، الصلاة والسلام عليك يا خيار الأشياء، الصلاة والسلام عليك يا شفيع الأمة، الصلاة والسلام عليك يا كاشف الغمة، الصلاة والسلام عليك يا مشفى جمال الله، الصلاة والسلام عليك يا مرآة جمال الله، الصلاة والسلام عليك يا من أراه الله، الصلاة والسلام عليك يا من أغناه الله، الصلاة والسلام عليك يا من شرح الله صدره، الصلاة والسلام عليك يا من رفع الله شره، الصلاة والسلام عليك يا من كلمه كلمه، الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا زكي، الصلاة والسلام عليك يا أبو طهر، الصلاة والسلام عليك يا محمد، الصلاة والسلام عليك يا أحمد، الصلاة والسلام عليك يا حامد، الصلاة والسلام عليك يا محمود، الصلاة والسلام عليك يا مصطفى، الصلاة والسلام عليك يا مجتبى، الصلاة والسلام عليك يا مرتضى، الصلاة والسلام عليك يا طه، الصلاة والسلام عليك يا ياسين، الصلاة والسلام عليك يا نبي الرحمة، الصلاة والسلام عليك يا نبي الدعوة، الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي، الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني، الصلاة والسلام عليك يا نبي المكي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الهدالي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الخفي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الرافي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي، الصلاة والسلام عليك يا نبي النقي، الصلاة والسلام عليك يا نبي النقي، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الناقة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب القناعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشراعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الكوثر، الصلاة والسلام عليك يا صاحب المنبر، الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج واللقاء، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الخلق والحياة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الصدق والصفاء، الصلاة والسلام عليك يا صاحب المهراج والقربة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب المحراب والعزة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب النبوة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشريعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحول المولود، الصلاة والسلام عليك يا صاحب اللواء المعقول، الصلاة والسلام عليك يا نور السماوات والأرض، الصلاة والسلام عليك يا مروج السنن والفرد، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الرسالة والنبوة، الصلاة والسلام عليك يا مظهر الشريعة والطريقة، الصلاة والسلام عليك يا معدن الحقيقة والمعرفة، الصلاة والسلام عليك يا قدر التمام، الصلاة والسلام عليك يا من سلل الغبار، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأنام، الصلاة والسلام عليك يا مصباح الظلام، الصلاة والسلام عليك يا أبا الأيتام، الصلاة والسلام عليك يا حبيب البغراء، الصلاة والسلام عليك يا معين الضعفاء، الصلاة والسلام عليك يا عيش الغرباء، الصلاة والسلام عليك يا رسول الفضلين، الصلاة والسلام عليك يا سيد الكونين، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمين، الصلاة والسلام عليك يا إمام القبلتين، الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين، الصلاة والسلام عليك يا سيد الآخرين، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا محب المساكين، الصلاة والسلام عليك يا رئاسة الملة والدين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا سيد المتقين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين.
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من الجند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا بيننا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم النفس شيئا ولا ترزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إلي يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. آمنت بالله صدق الله العظيم. شب جمعة درود پڑھ لیں. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وہ نبی جو میرا بھلا کرے میری بخششوں کی دعا کرے. وہ نبی جو میرا بھلا کرے میری بخششوں کی دعا کرے. مجھے بھول جائے وہ حشر میں میرے دشمنوں کی بھول ہے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یا رحمان یا اللہ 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 یا رحمان یا اللہ. انشاءاللہ تعالی کل یوم الجمعہ عصر تا مغرب ہماری اس مسجد میں درود پاک کا ختم اور ختم قادریہ شریف اور عین افطار کے وقت اللہ کی بارگاہ میں دعائیں مانگی جائیں گی. یاد رہے کہ حدیث پاک
میں یہ واضح ارشاد موجود ہے کہ روزانہ افطار کے وقت 1,000,000 افراد کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے. یہ عام ہر دن کے لیے بشارت ہے، مگر شب جمعہ اور یوم الجمعہ اللہ تعالیٰ اس میں اس طرح اضافہ فرماتا ہے کہ اس میں ہر گھڑی میں، شب جمعہ میں جس میں اس وقت آپ اور میں سانس لے رہے ہیں، اور آنے والے دن یوم الجمعہ، ان میں اللہ تعالیٰ نے ہر گھڑی میں 1,000,000 لوگوں کو جہنم سے آزاد کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لمحات میں خوب دعائیں مانگنے کا موقع عطا فرمائے. مرد و خواتین کوشش کر کے ہمارے ساتھ کل بھی عصر کی نماز 5:45 ادا کریں، اور ختم قادریہ شریف اور درود پاک کی اس نشش میں شرکت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ما هو اہلہ. یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہم انی اسألک بسمک الاعظم ورضوانک الاکبر. اللہم انی اسألک بان لک الحمد، لا الہ الا انت الحنان المنان، بدیع السماوات والارض، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام. اے عزتوں والے، اے رحمتوں والے، اے احسان اور فضل اور کرم والے پروردگار، تیرے کروڑ ہا کروڑ احسان، تیرے کروڑ ہا کروڑ احسان کہ تو نے زندگی میں ایک بار پھر ماہ رمضان ہمیں عطا کیا. نیکیوں کی کان ماہ رمضان، اور آج دیکھتے ہی دیکھتے ماہ رمضان نصف ہو چکا اور 15ویں شب آ چکی. الہ العالمین تیرے کروڑا شکر ہے کہ پھر بھی تو نے ہم پر احسان کیا کہ اس نصف شب میں شب جمعہ اپنے گھر میں آنے کا موقع دیا، اور یہ شب جمعہ جس میں کوئی دعا رد نہیں ہوتی، ہم سب تیرے بندے تیری بندیاں اس یقین کے ساتھ، اس امید کے ساتھ، اس بھروسے کے ساتھ جمع ہے کہ ہماری بگڑی بنے گی، ہمارے بیڑے پار ہوں گے، ہمارے حالات بدلیں گے، ہمارے اندر تبدیلی آئے گی، ہمارے اخلاق بلند ہوں گے، ہمارے اندر اخلاص کا نور داخل ہوگا، صبر و شکر اور قناعت اور عاجزی ایثار اور قربانی اور حسن نیت کی خوبیاں اور خلق عظیم کے حصے کا نور ہمیں ملے گا. مولا اس یقین کے ساتھ ہم تیری بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے حاضر ہیں، اور تیرے پیارے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو وسیلہ بنا رہے ہیں، ان کے واسطے وسیلے، ان کے والدین کریمین، اہل بیت، اصحاب، امت، اور خصوصیت کے ساتھ سیدہ کائنات اور ام سیدہ کائنات اور صدیقہ کائنات کے واسطے وسیلے تجھ سے دعا مانگ رہے ہیں. انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے واسطے وسیلے، اور تیرے اونچے اونچے نام اور اسم اعظم اور ولیوں کے سردار حضور غوث الورا اور خواجہ و داتا و فرید و نظام الدین کے وسیلے سے دعا کر رہے ہیں. الہ العالمین، الہ العالمین، الہ العالمین، ہم سب کی، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے بھائی بہنوں کی، ہمارے بیوی بچوں کی، ہماری بہو بیٹیوں کی، ہمارے کنبے قبیلے کی، حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر آج تک، آج سے لے کر قیامت تک، جتنے ایمان والے آئے، موجود ہیں، آئیں گے، سب کی، تمام امت کی بخشش و مغفرت فرما، مغفرت فرما، مغفرت فرما، مغفرت فرما، مغفرت فرما، مغفرت فرما.
الہ العالمین اشرائے مغفرت کی نصف نصف شب آ چکی ہے, اور یہ واضح ہے کہ جس نے اپنی رمضان میں مغفرت نہ کروائی اس کی ناک خاک آلود ہو جائے. الہ العالمین, الہ العالمین اس وعید سے بچا لے. مغفرت فرما, مغفرت فرما, مغفرت فرما, مغفرت فرما الہی, تو بڑا غفار ہے. مغفرت فرما الہی, تو بڑا غفار ہے. الہ العالمین ہمارے دلوں کو نرم کر دے, نرم کر دے, نرم کر دے. اے اللہ دنیا کے غموں میں ہمارے آنسو رکنے کا نام نہیں لیتے, اور تیرے خوف سے ہماری آنکھوں سے ایک قطرہ نکلنے کے لیے تیار نظر نہیں آتا. ہمارے دل پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں. باری تعالیٰ تیرے پتھر تو پھٹ جاتے ہیں اور ان میں چشمے ابل پڑتے ہیں, ہمارے دل تو پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں, ہمارے دل تو پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں. ہمیں رونا اگر نہیں آتا تو تیرے خوف سے رونا نہیں آتا. اے اللہ ہمیں رونا نہیں آتا تو اپنی قبر اور حشر کی یاد میں رونا نہیں آتا, اور دنیا کے صدمے ہمیں رلاتے رہتے ہیں, رو رو کر ہماری آنکھیں سوج جائیں ایسا رلا دیتے ہیں. اے اللہ ہمیں آخرت کا نہ درد ہے, نہ احساس ہے, نہ یاد ہے, ہمارا حال بہت برا ہے. پروردگار ہمارے دلوں کو نرم کر دے, ہمارے دلوں کو موم کر دے, ہمیں تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں دے دے. مولا ہمیں تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں دے دے. پروردگار ہمیں تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں دے. یا اللہ ہم پر, ہمارے گمبے قبیلے پر, پوری امت پر رحم و کرم کر دے, رحم و کرم کر دے, رحم و کرم کر دے. جو نعمتیں ہمارے ہاتھوں سے چلی گئی ہیں وہ نعمتیں پھر ہمیں عطا کر دے, پھر عطا کر دے, پھر عطا کر دے. کھوئی ہوئی عزت پھر بحال کر دے, نعمتیں ہمیں پھر سے عطا کر دے. زوال نعمت سے بچا لے, زوال نعمت سے بچا لے, زوال نعمت سے بچا لے. مایوس ہو جانے سے بچا لے. الہ العالمین مایوس ہو جانے سے بچا لے, مایوس ہو جانے سے بچا لے. اپنی زبان پر حرف شکایت لانے سے بچا لے, شکوہ اور شکایت کی عادت سے جان چھڑا دے. بے صبری سے بچا لے, ناشکری سے بچا لے. شکر کرنے والا دل عطا ہو, صبر کرنے والا بدن عطا ہو. امن عافیت اور سلامتی سے بھری زندگی عطا کر, امن عافیت اور سلامتی سے بھری زندگی عطا کر, امن عافیت اور سلامتی سے بڑی زندگی عطا فرما. جلد بازی سے بچا لے, اجلت پسندی سے بچا لے. ایثار اور قربانی سے مالا مال کر, صبر اور شکر کی دولت سے مالا مال کر, قناعت اور عاجزی کی دولت سے مالا مال کر. حسن نیت, حسن اخلاق, حسن اخلاص کا نور عطا فرما. خلق عظیم کی خیرات پانے والوں کے صدقے خلق عظیم کا حصہ عطا ہو, خلق عظیم کی خیرات پانے والوں کے صدقے ان خیرات پانے والوں کے حصے سے حصہ عطا ہو, ان خیرات پانے والوں کے حصے سے حصہ عطا, ان خیرات پانے والوں کے حصے سے حصہ عطا ہو. الہ العالمین اپنے کاملین کا, اپنے محبین کا, اپنے عاشقین کا, اپنے فدائین کا صدقہ عطا فرما. الہ العالمین سب کے گناہ معاف کر, عذاب قبر سے بچا, دوزخ کی آگ سے بچا, دوزخ کی آگ سے بچا, دوزخ کی آگ سے بچا. جنت الفردوس میں اپنے پیارے حبیب کا پروس عطا فرما. حشر کی گرمی سے بچا, صراط پر آسانی عطا فرما, میزان پر آسانی عطا فرما, لوا کے تلے ثنا کی زبان عطا فرما. الہ العالمین کوثر پر چھلکتے جاموں سے سہرابی عطا فرما. پروردگار
جان کر انجانے میں ہم سے جتنے گناہ ہو گئے دل کی گہرائیوں کے ساتھ دل کی گہرائیوں کے ساتھ دل کی گہرائیوں کے ساتھ ندامت کے ساتھ شرم ساری کے ساتھ اور اے اللہ افسوس کے ساتھ اپنے تمام گناہوں کی کا اظہار بھی کرتے ہیں اور نادم بھی ہیں اور معافیہ بھی مانگ رہے ہیں اور توبہ بھی کر رہے ہیں. ہماری توبہ قبول فرما اور ہمیں بغیر توبہ دنیا سے جانے سے بچا لے. اے اللہ ہمیں کھرے کھوٹے کی تمیز عطا فرما, شیطان اور نفس امارہ کے وار کی معرفت عطا فرما, ان کے تھپیڑوں سے اور ان کی دھوکے بازی سے بچا لے. دنیا کی بے رغبتی ہمارا مقدر کر دے, آخرت کی بے پناہ محبت ہمارا مقدر بنا, زبانوں میں صداقت داخل فرما, وجود میں امانت داخل فرما, ذات میں شرم و حیا داخل فرما. اے اللہ بد نگاہی سے بچا لے, بھیرا روی سے بچا لے, گمراہوں جیسے اعمال سے بچا لے, گمراہ لوگوں جیسے اعمال سے بچا لے, گمراہ اور بے شرم اور بے حیا لوگوں جیسے اعمال سے بچا لے. اپنے پیاروں کے نقش قدم پر چلنے والا بنا, اپنے پیاروں جیسی زندگی عطا فرما, اپنے پیاروں جیسی دنیا سے واپسی عطا فرما, اپنے پیاروں جیسا قبر میں حشر فرما, اپنے پیاروں جیسا حشر کے دن ہمارا حال فرما, اور اپنے پیاروں کے ساتھ جنت میں ان کی رفاقت عطا فرما. پیاروں جیسی زندگی عطا فرما, پیاروں جیسی واپسی عطا فرما, بروں جیسی زندگی سے بچا, بروں جیسی واپسی سے بچا, ذلت و رسوائی و پسپائی ناکامی نامرادی سے محفوظ فرما, ذلیل ہونے رسوا ہونے بدنام ہونے سے بچا, بدنام ہونے سے بچا, بدنام ہونے سے بچا. الہ العالمین ٹھوکروں میں جھڑکیوں میں آنے سے بچا. اے اللہ لولا لنگڑا اندھا کانا بہرا پاگل ہو جانے سے بچا, حادثات سے بچا, مہلک امراض سے بچا, آپریشنوں سے بچا, ڈائلسس سے بچا, اعضا کی پیوند کاری سے بچا, خون کے لین دین سے بچا. الہ العالمین اذیت کرب اور تکلیف کی زندگی سے بچا, ہمیں بچا, ہمارے ماں باپ کو بچا, ہمارے بھائی بہنوں کو بچا, ہمارے بھی بچوں کو بچا, بہو بیٹیوں کو بچا, خاندان والوں کو بچا, پڑوسیوں کو بچا, متعلقین اور معاونین کو بچا, تیرے نبی سے پیار کرنے والے ہر نبی کے غلام کو بچا, ہر نبی کے غلام کو بچا, ہر نبی کے غلام کو بچا. ان کو ہم کو پوری امت کو مرتے دم تک صحت تندرستی اور عافیت اور دین و ایمان کی سلامتی کا نور عطا فرما, درازی عمر بالخیر عطا فرما, درازی عمر بالخیر عطا فرما, درازی عمر بالخیر عطا فرما. اپنے خزانوں سے رزق عطا فرما, رزقاً واسعہ حلالاً طیبہ عطا فرما, قرض سے خلاصی عطا فرما, وصولیہ بھی قرض آسان بنا, بے گھروں کو رہنے کے لیے گھر عطا کر, گھر عطا کر, گھر عطا کر. جن کے مال, جن کے پیسے, جن کی زمینیں دوسروں کے ہاتھ لگ گئی ہیں واپس ملوا دے, جو وراثت کے حقدار ہیں انہیں وراثت سے حصہ عطا فرما, جو عدالتوں میں انصاف لینے گئے ہیں ان کی مدد فرما, جو انصاف کی کرسیوں پر بیٹھ کر ٹال مٹول کر رہے ہیں یا اللہ ان کو معزول کر دے. چپراسی سے لے کر صدر مملکت تک جو اس نقصان کا سامان بنے ان کو ہدایت عطا فرما, اگر ہدایت نصیب میں نہیں ہے تو معزول کر دے, ان کی جگہ اچھے لوگوں کو مقرر فرما دے. الہ العالمین جہان بھر کے بے اولادوں کو زندگی والی, صحت والی, جنت میں لے جانے والی, صدقہ جاریہ بننے والی اولاد عطا فرما, جو اولاد ستانے کا سامان بنی ہوئی انہیں ہدایت عطا فرما, ہدایت عطا فرما. ہماری اولادوں کو ہمارا صدقہ جاریہ بنا, بچوں کو بچیوں کا مستقبل روشن فرما, تعلیمی مستقبل روشن فرما, ازواجی مستقبل روشن فرما. جہاں جہاں بچیاں بیٹیاں بہنیں شادی کے لائق ہیں اور شادی کی عمر میں ہیں ان کے لیے غیب سے رشتوں کا بہترین اہتمام کر دے, بہترین انتظام کر دے, بہترین انتظام کر دے. الہی روٹھوں کو منا دے, بچھڑوں کو ملا دے, بے قصور اسیران اس وطن عزیز میں
سعودی عرب اور دنیا کی تمام قید خانوں میں جتنے بے قصور قیدی ہیں اے اللہ انہیں خیر سے آزادی عطا فرما، بالخصوص عرب کی سرزمین پر جتنے قیدی ہیں ان کو خیر سے آزادی عطا فرما یا اللہ، روٹھوں کو منا، بچھلوں کو ملا، بچھلوں کو ملا، بچھلوں کو ملا، بچھلوں کو ملا، اور غازیان کو رہائی عطا فرما، رمضان مدینہ بھی عطا فرما، رمضان مدینہ بھی عطا فرما، رحمت کا می برسا دے اے اللہ، رحمت کا می برسا دے، رحمت کا می برسا دے، قلت آپ سے چھٹکارا عطا فرما، رحمت کا می برسا، رحمت کا می برسا، رحمت کا موسم عطا کرنے والے اب رحمت کا می بھی برسا دے، رحمت کا می برسا دے، رحمت کا می برسا دے، خوشحالی نصیب ہو، خوشحالی نصیب ہو، امن و عافیت و سلامتی نصیب ہو، دہشت گردی، تخریب کاری، لوٹ مار، عریانی، فحاشی، بے پردگی، قتل و غارت سب کا خاتمہ ہو جائے، رشوت، سود، کمیشن، بھتے، تاوان، بلیک میلنگ کا خاتمہ ہو جائے، فلمیں، ڈرامے، گانے باجے نفرت کی چیز ہیں ان سے نفرت نصیب ہو جائے، مزامیر، موسیقی آلات مزامیر سے نفرت ہو جائے، الہ العالمین اس وطن عزیز کو صبح قیامت تک سلامتی عطا فرما، اس کے اندر کے باہر کے اپنے پرائے جتنے دشمن ہیں سب کو تباہ و برباد کر دے، تباہ و برباد کر دے، نیست و نابود کر دے، ان کو بے نقاب کر دے، ذلیل اور خوار کر دے، یا الہ جتنے ہمارے وفاظ کرام بالخصوص ہمارے اس مسجد کے امام علامہ حافظ احمد رضا سلمہ باری، اے اللہ ان کو بھی اور جتنے بھی اے کریم پروردگار روئے زمین پر تیرے نبی کے غلام قرآن مجید مصلے پر کھڑے ہو کے سنا رہے ہیں اور پھر قرآن پاک کے خلاصے سے بھی لوگوں کو آش نہ کر رہے ہیں، ان کی اس صحیح عظیمہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کے لیے آسانیوں کے دروازے اور کھول دے، علم و معرفت کے دروازے اور کھول دے، الہ العالمین اس ادارہ سیلانی اور روئے زمین پر تیرے نبی کے غلام جو جو جس جس مقام پر جس طرح کی خدمت کر رہے ہیں ان سب کو اس ادارے کو مخلصین کی بھاری جماعت عطا فرما، مخلصین کی بھاری جماعت عطا فرما، مخلصین کی بھاری جماعت عطا فرما، ہر حاسد کے حسد اور ظالم کے ظلم اور نقصان پہنچانے والی طاقتوں کے شر سے بچا لے، اور الہ العالمین اسباب کے ڈھیر لگا دے، اے مسبب الاسباب اسباب کے ڈھیر لگا دے، اسباب کے ڈھیر لگا دے، اے اللہ دین و دنیا کے تمام مراحل آسان کر دے، ہم سب کی اور پوری امت کی جملہ بیماریاں اور پریشانیاں دور فرما، سب کی جائز دعائیں مرادیں پوری فرما، آمین یا رب العالمین، اللہم ربنا تقبل دعواتنا یا مجیب الدعوات، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين، مصطفی جان رحمت پیلا کو سلام، شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام، جی سوہانی گھڑی چمکاتا ہے کا چاند، اس دل افرو سے ساعت پیلا کو سلام، وہ سے اعظم امام و توقع ونو کا جلوہ شان قدرت پیلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام، شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام، انشاء اللہ تعالیٰ کل حسب معمول ہماری اس مسجد میں عصر تا مغرب نفلی اعتکاف ہوگا، ختم قادریہ، درود و سلام اور آخر اجتماعی دعا کا اہتمام ہوگا، اور انشاءاللہ پھر پرسوں ہفتے کے دن تراویح کی نماز کے فوراً بعد لاکھوں کروڑوں نیکیاں کمانے والا وظیفہ پڑھا جائے گا قصیدہ بدر شریف عیدگاہ مسجد میں ایم اے جنا روڈ کے سامنے، آپ سے شرکت کی درخواست ہے، پرسوں چونکہ شب بدر ہے، پرسوں چونکہ شب بدر ہے اور شب بدر میں اصحاب بدر کے ناموں کی تلاوت کا اہتمام کیا جاتا ہے نور مسجد کاغذی بازار میں،
اس اجتماع کے بعد مردوں کے لیے وہ اجتماع وہاں ہوگا. تو انشاءاللہ تعالی جو احباب نور مسجد کاغذی بازار آنا چاہیں وہ 12 بجے سے لے کر 1 بجے تک کی نشست ہے, اور یہاں انشاءاللہ تراویح کے بعد, اور پھر انشاءاللہ اتوار کے دن عصر تا مغرب نفلی اعتکاف امیر حمزہ مسجد میں ہوگا, اور یہاں بھی اصحاب بدر کے نام تلاوت کیے جائیں گے. یاد رکھیے علماء کرام اور اللہ کے پیارے یہ بتا چکے ہیں کہ جنہوں نے 17 رمضان شب 17 یا دن میں جس نے اصحاب بدر کے 313 نام کی تلاوت کی, 313 نام پڑھے اور اللہ کی بارگاہ میں ان کے وسیلے سے دعا کی, تو ہر دعا قبول ہوتی ہے. تو الحمدللہ رب العالمین رات کو بھی نام پڑھے جائیں گے اور دن میں بھی عصر سے مغرب یہ نام پڑھے جائیں گے. امیر حمزہ مسجد میں شرکت فرمائیں, اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے. نیچے جاتے ہوئے اعتکاف کے عنوان پر اور شب قدر کے عنوان پر دونوں کتابیں آپ حاصل کر سکتے ہیں. اعتکاف کے عنوان کی کتاب 40 روپے کے بجائے 20 روپے میں, اور شب قدر کی کتاب جو ہے اس کا ہدیہ 10 روپے ہے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, آمین.